स्वागत है आपके अपने ही चैनल इरशाद टीवी में। हाजिर हूँ आपके साथ एक नई वीडियो के साथ, तो बने रहिए आप हमारे साथ। तो होने वाला है आपके लिए बहुत ही ख़ास। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। तो आइए फ्रेंड, आज मैं फिर उर्दू अनुवादक की टॉपिक पर वीडियो लेकर आ रहा हूँ, क्योंकि मैं रोज़ाना इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ। इससे पहले मैंने उर्दू अनुवादक के ऊपर क़वाइद के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया, उसके बाद जो वाहिद जमा है उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया। ये सब बनाने के बाद अब कुछ मुहावरे बचे हुए हैं, कुछ ज़रबुल अमसाल है, उसके बाद उर्दू से हिंदी ट्रांसलेट भी है। इंशाअल्लाह मैं वो भी बताऊँगा। लेकिन जो भी आपके सिलेबस के अंदर है, जो अहम है, जो क़वाइद की ज़रूरत है, जो 100 नंबर का कायदा है, सबसे पहले मैं उसको लेकर आ रहा हूँ। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को भी दबा दें, ताकि मैं रोज़ाना जब वीडियो इसके ऊपर अपलोड करता हूँ और जब मैं वीडियो अपलोड करूँ तो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, आप तो समझ ही गए होंगे आज मैं क्या बताने वाला हूँ। आज मैं मुहावरे के ऊपर जो मैं बताऊँगा, आप जान रहे हैं कि इससे पहले वाहिद जमा है, उसके बाद मुहावरा है। और मुहावरा कितना इम्पोर्टेंट है उर्दू अनुवादक के अंदर वो आप भी जानते हैं, क्योंकि वो उसके अंदर लिखा हुआ है। आप उर्दू अनुवादक के जो उसका जो एक सरकार की तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था, उसके अंदर जो लिखा हुआ है कि उर्दू ग्रामर जो है, उर्दू क़वाइद, सिर्फ उर्दू क़वाइद 100 नंबर का है, इसलिए इसके ऊपर ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है। तो देखिए, यहाँ से शुरू कर रहा हूँ। देखिए कुछ लिखा हुआ है। मुहावरा लफ्ज़ों के इस मजमूए को कहते हैं जो फ़ेल से मिलकर अपने लुग़वी माना के बजाय मजाजी माना में इस्तेमाल होता हो। ये कह रहे हैं कि मुहावरा किसको कहते हैं। मुहावरा ये लफ्ज़ों का मजमुआ है, कई लफ्ज़ मिलकर एक मुहावरा बनता है। और जो मुहावरा बनने के बाद जो उसका माना होता है, तो वो माना वो हकीकी माना नहीं होता है, बल्कि उसका मजाजी माना होता है। हकीकी माना को छोड़कर वो मजाजी माना में इस्तेमाल होता है। ठीक है। उसके बाद मुहावरा क्यों इस्तेमाल किया जाता है, इसकी भी वजह है। मुहावरे का इस्तेमाल ज़ुबान ज़बान की खूबसूरती के लिए किया जाता है। जब इंसान किसी से गुफ्तगू करता है तो उसके अंदर जो उसको बात करने के अंदर जो उसके उस बात के अंदर जो हुस्न पैदा होगा, वो मुहावरे ही के ज़रिए होगा। इसीलिए मुहावरे का इस्तेमाल किया जाता है। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। आप इसके ऊपर तवज्जो दें और आप इसको ध्यान से देखें कि मैं क्या क्या मुहावरा कह रहा हूँ और उसका क्या मतलब निकलेगा। सबसे पहले आप देख रहे हैं मुहावरा। ये मुहावरा है, ये इसका माना है, ये इसका जुमला है। मुहावरा तो ये हो जाएगा, माना जो इसका होगा मुहावरा का, ये माना इसके अंदर दिखाया जाएगा। उसके बाद अब जो माना है, उस माना को कहाँ इस्तेमाल किया जाता है वो बताया जाएगा कि वो माना किस जुमले के अंदर इस्तेमाल किया जाता है और वो जुमला कैसे इस्तेमाल होता है। जैसे है इसके अंदर अवसान ख़ता होना। अवसान ख़ता होने का मतलब ये होता है कि हवास गुम हो जाना, यानी अपने आप को खो देना। अब इसको आप जुमले के अंदर इस्तेमाल जो करेंगे तो वो इस तरह करेंगे कि यानी मैंने किसी को देखते ही, यहाँ तो इन्होंने कहा शेर को देखते ही, आप ये भी कह सकते हैं कि शेर को देखते ही मेरे अवसान ख़ता हो गए, यानी हम हवास बाख्ता हो गए, यानी हम डर गए। ठीक है, ये है इसका मतलब। देखिए, अपना उल्लू सीधा करना। अपना उल्लू सीधा करने का क्या मतलब, यानी अपना मतलब पूरा करना। यानी आपने किसी से कोई दोस्ती की, जब उसका काम पूरा हो गया तो उसने आपको छोड़ दिया। यानी जब तक उसका काम था उन्होंने अपना किया, जब उसके काम की ज़रूरत नहीं रही उसने आपको छोड़ दिया। यानी तुम हर जगह अपना ही उल्लू सीधा करना चाहते हो, यानी हर जगह अपना ही काम बनाना चाहते हो। अपने मुँह मियाँ मिट्ठू, देखिए ये इसका मतलब है। अपने मुँह मियाँ मिट्ठू यानी अपनी तारीफ़ खुद से करना। अपनी तारीफ़ खुद से करने का क्या मतलब है, अब उसको जुमले के अंदर यहाँ से बताया जा रहा है। यानी अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना कमाल नहीं, बेवकूफ़ी होती। यानी अपनी तारीफ़ अपने से करना, यानी आपकी तारीफ़ कोई दूसरा ना करे, यानी अपनी तारीफ़ आप अपने से करेंगे तो इससे क्या मतलब होता है कि इससे आपकी बेवकूफ़ी नज़र आएगी, इससे आपके अंदर कमालियत समझ में नहीं आती है इसके ज़रिए। यानी अपनी तारीफ़ आप खुद से कर रहे हैं। अगर आपकी कोई तारीफ़ करे
تو وہ الگ سی بات، لیکن اگر آپ اپنی تعریف اپنے سے کر رہے ہیں تو یہ بیوقوف کہا جائے گا، اس کو عقل مند نہیں کہا جائے گا۔ اب دیکھیے اب تب ہونا، یعنی اب تب کا مطلب یعنی مرنے کے قریب ہونا، یعنی یہ شخص اب تب ہو رہا ہے، یعنی اب یہ مرنے کے قریب ہے، یہ بے چین و بے قرار ہے، اس کا مطلب یہ ہے، یعنی میرے میاں اب تب ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ کچھ جملے آپ اس کو غور سے سنیں، اور اگر آپ کو سمجھ میں نہ آئے تو آپ کے کاپی کے اندر اتار کر اس کو آپ مشق کر سکتے ہیں۔ اندھیرے گھر کا چراغ ہونا، یعنی فائدہ مند ہونا، یعنی اندھیرے گھر کا چراغ ہے، یعنی یہ آدمی فائدہ مند ہے، ٹھیک ہے۔ اندھیرے گھر کا چراغ یعنی اگر کوئی گھر اندھیرا ہے، اگر اس کے اندر چراغ جلایا جائے تو اس چراغ کے ذریعے فائدہ ہوگا، جو اندھیرا گھر تھا اس کے ذریعے گھر کے اندر روشنی ہو جائے گی، اسی سے یہ مطلب ہو رہا ہے، یعنی اندھیرے گھر کا چراغ ہونا یعنی فائدہ مند ہونا، یعنی بیٹا اندھیرے گھر کا چراغ ہوتا ہے، یعنی بیٹا اپنے اندھیرے گھر کا چراغ ہوتا ہے، یعنی مالی حالت کے اعتبار سے اگر مالی حالت کمزور ہے، اگر وہ کمائے گا تو اس کے ذریعے کیا ہوگا، مالی حالت مضبوط ہوگی، یعنی اس سے گھر وغیرہ کا خرچہ چلے گا، یہ اس کا مطلب ہوتا ہے۔ میں آپ کو اچھی طریقے سے سمجھا رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے۔ آفت ڈھانا یعنی مصیبت آ جانا، یعنی ہنگامہ کرنا، پریشان کرنا، ٹھیک ہے۔ اب تم آفت ڈھانا چھوڑ دو، یعنی آفت ڈھانا یعنی کوئی کسی کو تکلیف دیتا ہے تو یہ ایک طرح کا تکلیف دینا، یہ آفت ہی ڈھانا ہوتا ہے، یعنی اس آدمی کو پریشان کرنے کا مطلب ہوتا ہے، یعنی اس کو یہ کہا جائے کسی جملے کے اندر کہ اب تم آفت ڈھانا چھوڑ دو، یعنی تم اب پریشان کرنا چھوڑ دو، یہ اس کا مطلب ہے۔ آہنی دیوار بننا، آہنی دیوار یعنی سخت ہو جانا، مضبوطی سے حفاظت کرنا۔ آہنی دیوار یہ ہے کہ کوئی کام ایسی مضبوطی سے کرنا کہ اس مضبوطی کے ذریعے اس کو کوئی نقصان نہ ہو، یعنی دشمن کے مقابلے میں ہم لوگ آہنی دیوار بن کے، یعنی دشمن کے مقابلے میں ہم ایسے جمے ہوئے ہیں کہ کوئی دشمن ہمارا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا ہے، یہ اس کا مطلب ہے۔ اور ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ اس کے اوپر تھوڑا سے دھیان دیں گے، انشاءاللہ آپ کو ضرور اس کے اندر بہت زیادہ فائدہ آپ کو ہونے والا ہے۔ اس کے بعد ہے آگ بگولا ہونا، آگ بگولا ہونا یعنی بہت غصہ آنا، یعنی فیاض بات پر آگ بگولا ہے، یعنی آگ بگولا یہ محاورہ ہے، اس کا جو معنی استعمال ہوگا، اس کا معنی ہوگا کہ غصہ ہونا، یعنی کسی آدمی کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ تم بات میں آگ بگولا ہوتے ہو، یعنی تم بہت زیادہ غصہ ہو جاتے ہو بات میں ہی، یہ ہے۔ آداب بجا لانا یعنی احترام کرنا، یہ تو آپ جان رہے ہیں، یعنی بڑوں کا آداب بجا لانا۔ آگ کا مول ہونا یعنی بہت مہنگا ہونا، یہ ہے۔ اب سبزی بھی آگ کا مول ہو گئی ہے، یعنی آگ کا مول ہونا یعنی بہت مہنگا ہونا، اگر آپ اس کو جملے کے اندر استعمال کریں یعنی اب سبزی بھی آگ کا مول ہو گئی ہے۔ آگ پر تیل چھڑکنا یعنی غصہ بھڑکنا، یہ تو آپ جان رہے ہیں کہ خواہ مخواہ تم آگ پر تیل چھڑک، یعنی خواہ مخواہ کوئی آدمی غصے میں ہے، آپ اس کو ایسی بات بول دیے جس کی وجہ سے وہ غصے کی وجہ سے اور بھڑک گیا، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی آگ کے اوپر تیل ہی چھڑکنا، یعنی یہ غصے کی وجہ سے وہ پہلے سے پریشان ہے، آپ اس کو اور غصہ دلا رہے ہیں جس کی وجہ سے اس کے غصے کے اندر اور تپش ہوگی اور اس کا غصہ بڑھے گا۔ آستین کا سانپ ہونا یعنی چھپا دشمن آپ بول سکتے ہیں، یہ آستین کا سانپ ہے، یعنی چھپا دشمن ہے، وہ آستین کا سانپ ہے۔ آگ بھڑکنا، فساد مچانا، یہ تو آپ جان رہے ہیں، آگ بھڑکنا، فساد بڑھانا، آگ بھڑکانا نیک آدمی کا کام نہیں ہوتا، صحیح بات ہے۔ آگ بھڑکانے سے کیا ہوگا، اس کے ذریعے فساد ہی بڑھے گا، لڑائی جھگڑے بڑھیں گے اس کے ذریعے، یعنی اگر کوئی نیک آدمی ہوتا ہے تو وہ آگ نہیں بھڑکاتا ہے۔ آگ پانی میں لگنا یعنی ناممکن بات کرنا، یہ بھی آپ جان رہے ہیں، آگ پانی میں لگانا سب کا کام نہیں ہے، یہ بھی آپ سمجھ رہے ہیں، یہ محاورہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اس کے بعد ہے آسمان پھٹنا، آسمان ٹوٹنا ایک ہی ہے، یعنی قہر الہی یا سخت مصیبت نازل ہونا، یعنی امریکہ والوں پر آسمان پھٹ گیا۔ اب یہ تو ایک جملہ ہے، آپ اس کو کسی اور بھی جملے کے اندر آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔
آسمان پر تھوکنا، یعنی آسمان پر تھوکنے کا کیا مطلب؟ آسمان پر تو کوئی آدمی تھوک نہیں سکتا ہے، لیکن آسمان تو آدمی سے کہیں زیادہ گنا اوپر ہے، اس لیے اس کا محاورہ جو نکلتا ہے یعنی اپنے سے بہت اونچے انسان پر لعن طعن کرنا، یعنی کوئی چھوٹا آدمی اگر کسی بڑے آدمی کو لعن طعن کرے یا اس کے خلاف برا بھلا کہے یا وہ کسی بھی اعتبار سے مضبوط ہو، تو اس سے کیا سمجھا جائے گا کہ یہ ایک چھوٹا آدمی کسی بڑے آدمی کو کہہ رہا ہے، یہ اس کے کہنے کے بھی لائق نہیں ہے، اس لیے کہ اس کی حیثیت اور اس کی حیثیت کے اندر زمین و آسمان کا فرق ہے۔ یہ راشد آسمان پر تھوک کر خود ذلیل ہو رہا ہے، یہ اس کا مطلب ہے۔ آپ اس کو کسی دوسرے چیز میں بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ فرینڈ، یہ کچھ ویڈیو تھے، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو آپ ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ اگر آپ کو کہیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہو تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کے کمنٹ کا ضرور رپلائی کروں گا۔ اور آپ سے ایک چھوٹی ریکویسٹ ہے، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور جو BSSC اردو انوادک کی تیاری کر رہے ہیں ان تک اس ویڈیو کو پہنچانے میں ان کی مدد کریں۔ ہو سکتا ہے کہ اس ویڈیو کے ذریعے ان کو بھی سمجھ میں آ جائے اور وہ بھی اس امتحان کے اندر کامیاب ہو جائے۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔